چینل کے لیے لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں۔ اخبار چینل آپ با خدا تھے، با وفا تھے، با عمل تھے، با صفا، آپ اس میں با مسمى تھے، ہیں سیف الدین نام، تھے رشادی عالم دین، قابل صد احترام، منفرد طرز تکلم، تھے سراپا احتشام، ہوگا استقبالیہ میں نوریوں کا ازدحام، مرحبا صد مرحبا، مرحبا صد مرحبا، ہے وارث خیر الورا، باصفا تھے آپ کی شان کریمی، دشمنوں کے باب میں آپ کی شان کریمی، دشمنوں کے باب میں، پتھروں کے زخم کھا کر پھول برسانے کا نام، پتھروں کے زخم کھا کر کی اجرا کے لیے مجلس قائم ہے کہ اس سیف الملت اس کتاب میں، اس مجموعے میں محترم مولانا محمد سیف الدین صاحب رشادی، استاد دارالعلوم سبیل الرشاد، جو مسلسل 42 سال تک دارالعلوم سبیل الرشاد میں خدمات انجام دیتے رہے، بے شمار طلباء نے ان کے کمالات اور ان کے محاسن سے خوب میرا ہاتھ پکڑ کر سبیل الرشاد تک لایا تھا حضرت مولانا ریاض الرحمن رشادی صاحب رحمت اللہ علیہ اور خطیب یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ، جو عاجزی کا ایک سرچشمہ تھے اور نرمی کا کابر علماء کی رخصتی کا سلسلہ ادھر کچھ عرصے سے بہت زیادہ تیز ہو چکا ہے۔ ہند و پاک کے بہت سے علماء اکرام گزشتہ 2 سالوں کے دوران دنیا سے رخصت ہو گئے۔ حضرت مولانا خطیب عبدالمجید صاحب جو پروقار اور ذیشان تھے، دارالعلوم سبیل الرشاد کے بڑے بڑے طلباء پر ان کا ایسا رعب تھا، اگر یہاں حضرت مولانا مفتی رفیق صاحب ہوتے تو آپ کو بتاتے تھے حضرت مولانا அவங்க ஃபோன் அடிச்சு பேசினா எல்லாம் கேட்பாங்க, கேட்டு அல்லாஹ் அப்படின்னு ஒரு வார்த்தை சொல்லுவாங்க, எல்லாமே முடிஞ்சு உண்மையிலே முதஸ்ஸிர் மௌலானா சொன்னாங்க, 1000 வருஷத்துல 1000 yearsல இது மாதிரி ஒரு மனுஷன் வந்ததே இல்லை. இந்த நூற்றாண்டுடைய ஓய்சல் கர்ணி
அப்படின்னு ஹஸ்ரத்துக்கு முதஸ்ஸிர் மௌலானா அவங்க பேர் சொன்னாங்க. உண்மையிலே அவங்க இருந்த காலத்தில் அவங்கள பற்றி உள்ள பாக்கியத்தை எத்தனை பேர் பெற்றுக்கிட்டோன்னு தெரியல, அவங்கள பற்றி தெரிஞ்சுக்கிட்டோன்னு தெரியல. உண்மையிலே தெரிஞ்சவங்க பாக்கியசாலிகள். तौहीद जमात के अकीदे को मानकर अहले सुन्नत वल जमात के रास्ते से हट गए, पूरी बस्ती पूरी की पूरी। तो इन्होंने हज़रत सैफुद्दीन अली रहमा से उस वक्त फ़ोन पर गुफ्तगू की, हज़रत हमारी पूरी बस्ती गुमराह हो गई है, लोग अपने मसले के हनफियत से निकल गए हैं और बहुत सारे गलत एतिक़ादात इनमें आ गए हैं। तो हज़रत उसी वक्त सफ़र पे रवाना हुए, पूरा एक दिन वहाँ आपने क़ियाम फरमाया और एक दिन में पूरी बस्ती वालों का आपने दिल पलट दिया और पूरे के पूरे फिर से अहले सुन्नत वल जमात वो इल्म को मुंतकिल कर। बहुत सारे लोग किताबें पढ़ाते हैं जी, और तलबा मुतमईन नहीं होते, नाम बड़ा होता है, किताब भी उनके ज़िम्मे बड़ी होती है, लेकिन तलबा परेशान है, सबक समझ में नहीं आता जी। कभी कभी तलबा की ज़हनी कमज़ोरी की वजह से समझ में नहीं आता, वो बात अलग है। और कभी कभी ऐसा भी होता है कि ज़हीन तलबा है, सबक समझ में नहीं आ रहा, तो समझाने की सलाहियत, किताब को घोल कर पिला देने की सलाहियत वो हज़रत अली रहमा में बदरजे अतम मौजूद थी। मैंने 1987-88 में मुख्तसर पढ़ी थी हज़रत से दारुल सबीलुर रशाद में। वो मुख्तसरुल मानी की वो सारी तकरीर, वो सारी बातें आपकी मेरे ज़हन में नक्श है। अल्लाह तबारक व तआला ने ये निज़ाम करके, अल्लाह के नबी की एक जो हदीस है, इज़ा मातल इंसानु इनक़ता अमलु इल्ला मिन सलास, ये जो हदीस, जो मरने के बाद 3 चीज़ें जारी रहती, उसमें सदक़े जारिया है, इल्म भी सदक़े जारिया, और इल्म के अलावा भी बहुत सारे हजरत के सदक़े जारिया वाले काम बहुत हैं। आखिर में एक मुलाकात में हजरत ने जिक्र किया, मुमकिन है वो मौलाना नौमान साहब मौजूद थे उसमें, हजरत ने फरमाया था कि गांव की एक ज़मीन है, वहाँ उनकी अपनी भाइयों की, उस ज़मीन को मदरसे के लिए वक्फ करना रखेंगे, वरना कितने लोग ऐसे हैं, दुकान मकान, मकान दुकान, दुकान मकान कब्रिस्तान। फिर उनके बच्चे को एक बार अब्बा की खबर कहें, हाँच कहाँ की है कहना है। अब बाप की खबर को बेटा नहीं पहुँच रहा है तो पोतरे कहाँ पहुँच जाएंगे। लेकिन हज़रत वाला ने ऐसा काम किया कि क़यामत तक इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह हज़रत का तज़किरा चलता रहेगा। बस अल्लाह से दुआ कर, अल्लाह ताला जो कुछ कहा गया सुना गया, कहने वाले को सुनने वालों को सबको अभी तौफ़ीक़ अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। एक दिन की ज़रूरत होती थी, सफ़र एक दिन में ही पूरा हो सकता था, बावजूद इसके मैं 2 दिन कर लेता उसे। ख्वाहिश ये होती थी कि ज़्यादा से ज़्यादा हज़रत की सोहबत में रहूं। जैसे उलमा इकराम बता रहे थे, हज़रत के फ़यूज़ व बरक़ात तो सारे आलम में हैं। एक मरतबा हमारा सफ़र था, मैंने हज़रत के हाथ पकड़े और मैंने कहा, हज़रत मैं बड़े अदब व एहतराम से, अगर आप इजाज़त दें तो पैर पकड़ लूँगा, इसे आप पसंद नहीं करेंगे मैं जानता हूँ। बड़े अदब व एहतराम से आपसे मैं आपके हाथ पकड़कर आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, आपका फैज़ सारा तमिल दुनिया पर है, हम उर्दू वाले महरूम हैं। मैंने अपनी आंखों से देखा है, अल्हम्दुलिल्लाह हजरत की बरकत से तकरीबन पौना तमिलनाडु फिरा हूँ। जब मेलुचारम में हम पढ़ते थे तो मेरे भाई का जब इंतकाल हुआ, शहीद हुआ, अब्दुल्ला हजरत, आप अब्दुल्ला हजरत से भी तालीम हासिल की है, मदरसा दारुल उलूम दाऊदिया रोड में। हजरत अब्दुल्ला साहब ने फरमाया, सैफुद्दीन क्या मुझसे कोई शिकायत है?
ہمارے والد نے فرمایا حضرت استغفر اللہ، ایسا نہیں ہے، میرا بچہ تو چلا گیا لیکن اور ایک بچہ آپ کی خدمت میں دے کے جا رہا ہوں، چاہے آپ اس بنا کرتے تھے تو دوسری طرف تربیت بھی پاتے تھے۔ بولنا ہو تو کیسے بولیں، مہمانوں کی خدمت کرنا ہو تو کیسی خدمت کریں، اگر کسی کے ساتھ چلنا ہو تو کیسے چلیں، یہ ساری وہ ادائیں ہیں جسے ہم نے ہمارے اساتذہ اکرام سے سیکھا۔ ہاں کچھ قابل تو نہیں، لیکن آپ کی دعاؤں سے اللہ نے کچھ خدمت کا موقع دیا، اس پر ہم اللہ کا بے انتہا شکر بجا لاتے ہیں۔ میرے استاذ چونکہ بہت زیادہ میرے قریبی تعلق تھے، رمضان شروع ہونے سے کچھ دن قبل بھی حضرت رحمۃ اللہ علیہ جامع مسجد تشریف لائے، بہت دیر تک بیٹھ کر بہت ساری باتوں کو ہمارے سامنے ذکر کیا، اس لیے کہ کئی مسائل ایسے آ جاتے تھے جن پر ہمارے اساتذہ کی رہبری ہمارے لیے بہت ضروری ہوا کرتی تھی، اس لیے میں نوٹ کر کے رکھ لیتا کہ جب بھی موقع ہوتا ہمارے ان اکابر اساتذہ سے ان مسائل کا حل تلاش کر کے لوگوں تک پہنچانے کی خدمت کر لیں۔ اللہ آج ایمان والے ایمان چھوڑ جاتے ہیں، اللہ کتنوں کے حالات ہم سن رہے ہیں، ہم تو ایمان چھوڑ دیے، ہم تو نصارہ بن گئے، ہم تو ایمان چھوڑتے بولتے مالک ایسے حالت سے بچا لے، ارتداد کا دور آ گیا مالک، اللہ خاتم النبی محمد رسول اللہ کہنے والے اے اللہ کم ہو جا رہے مالک، اے اللہ ہمارے بچوں پر ہم فرما، ان کے اعمال پر اے اللہ ان کی نیتوں کو درست فرما لے، اے اللہ حضرت نور صلی اللہ علیہ وسلم ہمارا دعا قبول فرما، اے اللہ جن کے لیے ہم نے اللہ نے منایا ہے مالک، اے اللہ اس مرحوم کی مغفرت فرما، جو اوصاف ہم سنے مالک اسے اپنانے کی توفیق عطا فرما، اے اللہ ان کے گھر والوں کو اے اللہ صبر جمیل نصیب فرما، ان کے اولاد کو ان کے خاندان کو صبر جمیل نصیب فرما، اے اللہ ان کے نقشہ قدم چلنے کی توفیق عطا فرما، ان کو عمر و برکت نصیب فرما، اے اللہ ان کو ہر خیر سے نواز دے، ہر شخص کی حفاظت فرما دے، امت جتنے پریشان حال ہے مالک پریشان دور فرما، اے اللہ جو قرض پھنسے ہوئے قرض شکل پیدا فرما، اے اللہ جو سود پھنسے ہوئے اللہ جل جنت سے فرما، اے اللہ جو بیمار ہے مالک انہیں شفا کاملہ عاجلہ مسلم نصیب فرما، حضرت نور صلی اللہ علیہ وسلم دعا قبول فرما، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، صلى الله تبارك وتعالى وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته أجمعين، سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله۔